जी दोस्तों, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। भारत के जो स्पोक्स पर्सन हैं फॉर एक्सटर्नल अफेयर्स जसवाल साहब, वो आज एक जगह पे अपने फॉरेन ऑफिस में ज़ाहिर बात है एमईए के अंदर वो बात कर रहे थे और एक तो इंडिया के एमईए को फॉरेन ऑफिस को एमईए कहना पड़ता है, इन्होंने नाम ही पुठा कर दिया। दुनिया में अमूमन फॉरेन ऑफिस होता है। तो चलें, जैसे अमेरिका में सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंड दिस एंड दैट होता है, तो इंडिया ने भी अपना एमईए रखा हुआ। एनी हाउ जनाब, डिमांड ये आई है पाकिस्तान की तरफ से कि जनाब इंडिया की जेन जी ये कहती है कि पाकिस्तान जी के यहाँ जो स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म है वो बंद होनी चाहिए। अच्छा, जब जेन जी हकूक मांग रही थी, बात कर रही थी, खामोश, मुझे पता ही नहीं है, ये क्वेश्चन मेरे रिलेटेड ही नहीं है। और जब बात आई कि जी कैसे अब पाकिस्तान का जो Let है ना me say वो that as इसको एजेंडे में लेके आया जाए इंडिया के और डॉक्टर जयशंकर के और सारा, तो उन्होंने कहा होगा जेन जी को कह दो कि जेन जी जो है इंडिया की वो पाकिस्तान की दहशतगर्दाना कार्रवाइयों से बहुत ही ज्यादा मुतासर हुई है और वो इसको कंडेम करते हैं और रिजेक्ट करते हैं और उसको अपने हक में इस्तेमाल कर रहे हैं। चलिए, अच्छी बात है, करें इसको। अ, चलें इसके ऊपर जरा सुनिएगा, फिर मैं बात करता हूँ। Z. Let me say that as we all are aware, Pakistan has been sponsoring cross-border terrorism against India for several decades now. The people of India, including the Gen Z, have been demanding that the Pakistani state-sponsored cross-border terrorism must come to an end. We hope their counterparts are taking due note. चलें, एक तो चलो ये इनका मौक़िफ़ हो गया कि जनाब ये अ, पाकिस्तानी जो जेन ज़ी है वो इंडियन जेन ज़ी जो है वो पाकिस्तानी जेन ज़ी के साथ ये हो रही है, वो हो रही है। चलें, द क्वेश्चन इज़ कि इट मीन्स कि इंडिया की जो गवर्नमेंट है, वो वो चाहती ये है कि मामलात सुलझे ना, और या वो ये चाहते हैं कि मामलात ख़राब रहें, लेकिन लेकिन इन बिटवीन एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, और वो ये है कि पाकिस्तानी और इंडियन जो गवर्नमेंट्स हैं, उन्होंने डिप्लोमैटिक असाइनमेंट वीज़ाज़ स्टाफ को और ऑफिशियल्स को जारी कर दिए हैं, जो इंडिया और पाकिस्तान के अंदर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को लेंगे। ये भी मैं आपको बताता हूँ। समझ रहे हैं आप? ये भी मैं आपको बताता चलूँ। तो दैट इज़ समथिंग वेरी, वेरी सिग्निफिकेंट चीज़ है, इसको भी इग्नोर नहीं किया जाना चाहिए। लेकिन ये सर जसवाल साहब का The question was regarding ये बात Gen करनी Z. Uh, कि जनाब हम तो जेन ज़ी जो है वो इंडिया की वो जेन ज़ी ये इस तरह की चीज़ें सोच रही है और हम जेन ज़ी के साथ हैं। और कम ऑन सर, आपका क्या ये आप जेन ज़ी को भी इस्तेमाल करना चाहते हैं? क्या आप जेन ज़ी को भी इस्तेमाल करना चाहते हैं? इंडियन जेन ज़ी के और डिमांड्स हैं, आपके और मसले हैं। लेकिन ये चीज़ नज़र आती है कि कहीं न कहीं पे जो इलेक्शंस हैं कश्मीर के अंदर, उनको भी उसके ऊपर मैं अलहदा बात करूँगा। लेकिन द पॉइंट हियर इज़ कि अपनी जेन ज़ी को सहारा ले रहे हैं और कह रहे हैं कि जनाब हम सारे पाकिस्तान के बारे में एक ही सोचते हैं। और दूसरी बात ये है कि सार्क को भी उन्होंने फिर कह दिया इंडियंस ने कि जी हम तो इसको नहीं चाहते कि सार्क जो है वो चले। कोई भी ऐसा रास्ता जिससे भारत और पाकिस्तान के ताल्लुकात नॉर्मल हों, इंडियन गवर्नमेंट नहीं चाहती। और ये अब खुला वो जिसे कहते हैं ना, खुला एक वो है कि हाँ भाई नहीं चाहते, जिसने जो करना है वो कर लो, जिसने जो बिगाड़ना है हमारा बिगाड़ लो। और ये मैंने सुना है लोगों से। मैं एक दफ़ा एक बंदे को मिला, ही वाज़ अ डिप्लोमेट फ्रॉम साउथ ईस्ट एशिया, लेकिन अपने लोगों को अच्छा नहीं लगता। तो उन्होंने मुझे कहा, मैंने कहा जी वो हमसे बात नहीं कर, उसने कहा वो बात नहीं करना चाहते तो आप फिर भी उनसे बात करें। अच्छा, मैंने कहा ठीक है सर, हम बात करते हैं उनसे। तो कई लोगों को गलतफ़हमी हो गई है, कई ममालिक को, कि जो इंडिया का नैरेटिव है, पॉइंट ऑफ व्यू है, वो सच है। मैंने कहा जी सार्क को उन्होंने डिसफंक्शनल करार दिया। उन्होंने कहा कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे, आप फिर भी उनसे बात करें। अब वो बंदा सफ़ीर रैंक का बंदा, सफ़ीर रैंक क्या, क्या सफ़ीर था किसी मुल्क का, साउथ ईस्ट एशिया का, मैं नहीं नाम नहीं लेना चाहता, एशिया पैसिफिक मुल्क का, बड़ा इम्पोर्टेंट मुल्क है वहाँ। मैंने कहा ठीक है।
اور خیر وہ چلے گئے، اچھا ہوا پاکستان سے وہ ان کو وہ چلے گئے، کیونکہ وہ سم ٹائمز اگر آپ ریشنل آرگومنٹیٹو بات نہیں کرتے تو مطلب آپ کیسے ایک اچھی پالیسی اور یہاں اچھے تعلقات ملکوں کے درمیان بنا سکتے ہیں؟ ذرا سنیے گا سارک پہ کیا کہتے ہیں۔ The issue of SARC, let me say that India, as you know, and we have made our position very clear when it comes to regional cooperation. India favors strong regional cooperation and has been working towards it for several decades now. Everyone in South Asia is aware of which country and what activities are actually stymieing SARC. I mean, what activities are responsible for stymieing SARC. After all, cooperation does require. یہ کوئی بات نہیں انہوں نے کی، بس انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہر ایک کو پتہ ہے کہ کون سارک کو ڈس فنکشنل کر رہا ہے، یہ کر رہا ہے، یہ الفاظ پاکستان بھی کہتا ہے، یہ وہی کہہ رہے ہیں، تو جسٹ ایک وہ پیغامز ہے وہ سمپل سا۔ میں سمجھتا ہوں کہ میری ذاتی رائے یہ ہے کہ بھارت اور پاکستان کے تعلقات جو ہیں وہ فیوچر میں مزید خراب ہونے والے ہیں، کیونکہ یہ جو ڈومیسٹک کمپوننٹ انڈیا کے اندر اٹھا ہے، اگر یہ کمپرومائز نہیں ہوتا تو پرائم منسٹر مودی جو ہیں ان کو پہلی ایک سیریس جو جسے آپ کہہ لیں کہ اپوزیشن جو ہے نا وہ ملی ہے، ہی گاٹ اے سیریس اپوزیشن، ٹھیک ہے، پہلی دفعہ ان کو سیریس اپوزیشن جو ہے وہ ملی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جسے وہ کہتے ہیں نا ایک یہ کبھی ایسے نہیں ہوا، ٹھیک ہے، مجھے لگتا ہے، مجھے یہ ذاتی طور پہ لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں پہ ایٹ سم پوائنٹ دا لیڈرشپ جو ہے وہ انڈیا کے اندر دے ہیو دس مائنڈ سیٹ کہ اب پاکستان کو مزید ٹائٹ کرنا چاہیے ہمیں، اور پاکستان کو مزید معاملات ان کے ساتھ جو ہیں وہ خراب ہونے چاہیے، تاکہ ایک نیریٹو جو ہے انڈیا کے اندر رہے کہ پاکستان جو ہے وہ ایک پرماننٹ ایکسٹرنل تھریٹ جو ہے وہ اپنے لوگوں کو دکھانے کی ضرورت ہے۔ بہرحال دیٹس سو سمپل کہ جی وہ یہ کوئی نئی بات نہیں ہوگی، کیونکہ یہ اب جو ڈومیسٹک کمپوننٹ انڈیا کے اندر آیا ہے، سم ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ جو گورنمنٹ ہوتی ہے وہ انہی ایلیمنٹس کو استعمال کرتی ہے ٹو پروموٹ دیئر اون انٹرسٹ، جیسے یہ جیسوال صاحب نے پروموٹ کیا ہے اس کو جین زی کو کہ جی وہ جین زی بھی یہی چاہتی ہے۔ اچھا وہ جین زی اس میں سے ایک لڑکی آئی، میرے پاس اس کی ویڈیو نہیں ہے اب، اس نے جین زی نے اس نے لڑکی نے کہا کہ یہ تو بھائی انہوں نے تو ہمارے ساتھ جھوٹ بولے ہوئے ہیں، جہاز گرے ہوئے ہیں لیکن ہمیں یہ بتاتے نہیں رہے۔ وہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے ایسی باتیں کی یا ایسے باتیں ہوئیں، مجھے یہ لگتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ ان کو ہمیں بتانا چاہیے تھا، بہت کچھ بتا سکتے تھے لیکن انہوں نے ہم سے شیئر نہیں کیا، انہوں نے شیئر نہیں کیا۔ تو ایک اس چیز کو بھی چیز جو ہے وہ ہمارے پاس ہے۔ بہرحال میں تو اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرتا ہوں اور ریئلائز کرتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں پہ جین زی کا کوئی تعلق نہیں ہے اس فریم ورک سے جو یہ بات کر رہے ہیں، لیکن اس چیز سے ضرور تعلق ہے کہ آپ سم ٹائمز حکومتیں ان چیزوں کو اپنے اینگل میں استعمال کر لیتی، ٹھیک ہے جی، اور یہ چیز جو ہے وہ نظر آ رہی ہے، اس چیز کی وہ جسے کہتے ہیں نا وہ پوزیشن جو ہے وہ بن رہی ہے۔ بہرحال اٹس این انٹرسٹنگ ایک ڈائلما ہے، جس ڈائلمے کو کہیں نہ کہیں پہ ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے، اور جین زی میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، دے آر تھنکنگ آن کمپلیٹلی ڈفرینٹ لائنس۔ جیسوال صاحب نے تو ظاہر بات ہے نوکری کرنی ہے تو ان کو پرائم منسٹر مودی کی فارن پالیسی کو چلانا ہے، لیکن انڈیا کی جین زی جو ہے نا وہ ڈائلاگ چاہتی ہے، ان کو پتہ ہے اس چیز کا کہ پاکستان کہاں پہ کھڑا ہے۔ انڈیا کی جو جین زی ہے وہ ان کی پوزیشن بڑی کلیئر ہے، انڈیا کی جین زی جو ہے وہ چاہتی ہے کہ بھارت پاکستان کے تعلقات بہتر ہوں،
انڈیا کی جین زی چاہتی ہے کہ اکانومی تبھی بہتر ہو سکتی ہے، جو بے روزگاری ہے، جو لالیسنس ہے، چیزیں جو ہیں وہ تبھی بہتر ہو سکتی ہیں دونوں ملکوں کے لوگ ملیں اور انڈیا کو راستہ ملے، وہ سینٹرل ایشیا اپنی پروڈکٹس بیچے۔ انڈیا کی جو ناردرن اسٹیٹس ہیں وہ یہ سوچتے ہیں بار بار، کچھ سوائے گجرات کے میرا خیال ہے، کہ بھائی ہمیں ہر قیمت پہ آگے جانا ہے اور اس سلسلے میں وہ راستے جو ہیں وہ اڈاپٹ کرنے ہیں، ٹھیک ہے جی، وہ راستے آ، آ، جو وہ سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے جی، کہ ضروری ہے راستے، ٹھیک ہے، تو وہ راستوں میں ظاہری بات ہے کنیکٹیوٹی ہے، یہ ساری چیزیں ہیں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ جیسوال صاحب نے اپنی وہ اس میں بھی سیاست کی ہے، تو لیٹس سی کس حد تک وہ کامیاب ہوتے ہیں یا کیا ہوتا ہے یا نیریٹو کتنا بکتا ہے۔ انڈیا کی جین زی کی ڈیمانڈ انڈین سرکار سے ہے، وہ پاکستان سے کچھ نہیں کہہ رہے، یہ آپ جین زی کو بیچ میں نہ گھسیٹیں سر۔